बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंता अहलु वफ़अल बिना मा अंता अहलु इन्नका अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरह। मुहतरम सामईन व नाज़रीन, ये इस मौजू का दूसरा वीडियो है। इससे पहले भी एक वीडियो बनाया गया है, उसे आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं या आई बटन पर उसका लिंक दे दिया जाएगा। आज के वीडियो को टॉपिक शुरू करने से पहले एक ज़रूरी इत्तला ये कि नए आने वाले हज़रात सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आप तक आने वाले नए वीडियो सबसे पहले पहुंच सकें। उसके बाद आप हमारे ज्वाइन बटन को क्लिक करके मेंबर भी बन सकते हैं। मेंबर बनने के 3 तरीके हैं, ब्राउन, सिल्वर और गोल्डन, जो भी तरीका आपको पसंद आए। फिर इसी के साथ शेयर और लाइक के लाइन में आपको थैंक्स का बटन नज़र आएगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सपोर्ट करने के लिए 40 रुपये या 100 या जो भी रकम आप भेजना चाहें चैनल के सपोर्ट करने के लिए भेज सकते हैं। आज का टॉपिक और आज का हमारा मौजू वीडियो का दुनिया के कुछ अजीब और असरार भरे अजीम शान नक्श। इसमें एक बहुत लंबी तफसील है, बहुत ज़्यादा नक़ूश है। इसमें आपको बताए जाएंगे कि कितने नक़ूश हैं और इसकी क्या क्या कैफ़ियत हैं, और इनमें जो नक़ूश हम बता रहे हैं ये जायज़ नक़ूश हैं और इसका इस्तेमाल करना भी जायज़ है, क्योंकि ये हदीस और कुरान की रोशनी में जो चीज़ें इस्तेमाल करना अमलियात में जायज़ हैं उसी के अंदर है। इसमें हरूफ मुक़त्तआत के नक़ूश हैं, नक्श हैं, और लौह भी उसको कहा जाता है, तावीज़ भी कहा जाता है, और बहुत सारे ख़ास सूरतों और आयतों के जो नक्श हैं वो 3777 हैं, और उसके अलावा अस्माउल हुस्ना के 126 अस्मा के यानी अल्लाह के नामों के अलग अलग तावीज़ात और नक्श और लौह हैं। इसी के साथ दरूद शरीफ के 108 तकरीबन उससे ज़्यादा भी है, मगर हमारे पास जो मौजूद है और जिसकी इजाज़त भी आप ले सकते हैं और जिसके फ़वाइद हम बताकर आपको दे सकते हैं, वो 108 दरूद शरीफ के नक़ूश है और नक्श उसको तावीज़ और लौह भी बोलते हैं। इसी तरह अस्माए नबी यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों के जो नक्श हैं वो 111 नक्श है, और उसके भी बहुत सारे फ़वाइद हैं, उसके बहुत सारे तरीक़े हैं लिखने के, और बहुत सारे मकसदों के लिए वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तमाम नक़ूश आप हासिल कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप के दिए गए नंबर से, या जो हज़रात दूसरे कंट्रीज़ से हैं यानी पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, श्रीलंका या बांग्लादेश या और भी दूसरे ममालिक से हैं, उनके लिए हमारा एक वेबसाइट है ilmuamal.com के नाम से। आपको स्पेलिंग अभी दिखाई जाएगी, इस तरह आप सर्च करेंगे गूगल पर ilmuamal.com तो आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। वेबसाइट में जाने के बाद स्पेशल कोर्स एक है, स्पेशल कोर्स, आप उस पर क्लिक करेंगे तो इंशाअल्लाह ये सारे नक़ूश आपको उधर भी मिल जाएंगे। और जो हज़रात व्हाट्सएप से मंगाना चाहें वो भी मंगा सकते हैं। इन ममालिक के अलावा यानी पाकिस्तान, बांग्लादेश और श्रीलंका और अफ़गानिस्तान के अलावा लोग व्हाट्सएप से डायरेक्ट मंगा सकते हैं और पोस्ट के ज़रिए हम उनको भेज सकते हैं। सिर्फ पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान और श्रीलंका, इन ममालिक को हम पोस्ट के ज़रिए नहीं भेज सकते, इसलिए आप हमारी वेबसाइट से ले सकते हैं। दूसरे ममालिक वाले भी वेबसाइट से ले सकते हैं, जिनकी मर्ज़ी हो। वेबसाइट पर स्पेशल कोर्स में आप जाकर देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। ilmuamal.com में जाना है और जाकर स्पेशल कोर्स को आप ज्वाइन करते हैं, परचेस करते हैं, तो आपको ये सारे नक़ूश इंशाअल्लाह वहाँ मिल जाएंगे। और जो बाकी नक़ूश हैं, जैसे मैंने ऊपर बता दिया, हुरूफ़ मुक़त्तआत के, सूरतों के, आयतों के, अस्मा के और दरूद शरीफ के, इसके अलावा लोहे शम्स है, इसके अलावा लोहे कमर है, लोहे
شرف مریخ ہے، اور اسی طرح لوح شرف عطارد ہے، عطارد بھی اس کو کہتے ہیں کچھ لوگ یہ، اور اس میں لوح شرف مشتری بھی ہے، اور لوح زہرہ ہے۔ شمس جو ہے کاروبار میں اور کامیابی کے لیے، شرف قمر جو ہے وہ محبتوں کے لیے اور مقبولیت کے لیے، اور مریخ جو ہے بہت سارے بیماریوں سے شفا کے لیے، عطارد جو ہے وہ دماغی سکون اور کامیابی اور امتحانات میں کامیابی کے لیے، مشتری کا جو نقش ہوتا ہے لوح شرف مشتری، یہ جو لوح ہے یہ کامیابی اور رزق کی فراوانی اور ترقی، کاروبار اور مالدار بننے کے لیے، اور بہت سارے اس طرح کے رزق سے متعلق مقاصد میں کام آتا ہے شرف مشتری۔ اور لوح زہرہ جو ہے یہ محبت اور شادی اور نکاح کے لیے، ان سارے مقاصد کے لیے، اور جو جہاں جھگڑے ہو گئے ہوں ان میں آپس میں محبت کرانے کے لیے یہ شرف زہرہ کا کام آتا ہے۔ لوح شرف زحل جو ہے یہ بگڑے ہوئے معاملات اور رکے ہوئے کاموں کے لیے کام آتے ہیں، اور بھی لوح ہوتے ہیں، لوح تسخیر ہوتا ہے، لوح محبت الگ سے ہوتا ہے، لوح رزق ایک الگ سے ہوتا ہے، کچھ آیتوں اور یا رزاقوں کو اور بہت سارے رزق کے احادیث میں سے ملی ہوئی دعاؤں کو ملا کر یہ بنایا گیا ہے۔ لوح کامیابی خاص طور سے جن کاموں میں ناکامی مل رہی ہے ان کے لیے لوح جنات، عملیات کے شوقین کے لیے لوح حمزات ہے، پھر لوح پری ہے، لوح حاضرات ہے جس میں حاضرات کر کے آپ اپنے باقی سوالوں کو کر سکتے ہیں، اور لوح نظر ایک ہے، بعض لوگوں کو نظر ہو جاتی ہے تو اس کا علاج نہیں ہو رہا ہوتا ہے تو اس کے لیے لوح حفاظت بھی ہے، اور ایک لوح کرامات ہے جو عمل کے ساتھ کرنا ہے۔ یہ سارے جتنے بھی لوح اور نقوش اور جتنے بھی تعویذات یہ سب اس ویڈیو میں بتائے گئے ہیں، ان سب کے ساتھ اس کی ساتھ کی پڑھائی پڑھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، یعنی ان نقوش کے ساتھ اس کا ایک عمل بھی ہوتا ہے۔ مختصر ہوتے ہیں ان نقوش کے ساتھ جو عمل ہوتے ہیں وہ 15-20 منٹ کے ہی ہوتے ہیں، زیادہ سے زیادہ آدھے گھنٹے کے، اس سے کم وقت کے ہی ہوتے ہیں، آدھے گھنٹے سے زیادہ کا کوئی عمل اس کا نہیں ہوتا ہے۔ یہ سارے نقوش اور لوح اور تعویذات اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دو طریقے ہیں، ایک واٹس ایپ سے آپ لے سکتے ہیں، یا دوسرا آپ علموعمل.com پر جا کر اسپیشل کورس ہمارا پرچیز کر کے آپ وہاں سے لے سکتے ہیں۔ پھر یہ جو نقوش ہیں اس کے پڑھائی جو ہوتی ہے وہ بھی آپ کو انہی دو طریقوں سے بتائی جائے گی، اور جس بھی نقش کو آپ منگانا چاہیں، جس بھی لوح کو آپ منگانا چاہیں، آپ اپنے پوسٹل ایڈریس کو بھیج کر منگوا سکتے ہیں اپنے پاس، اور اس کا جو کچھ ہدیہ ہوگا وہ آپ کو رابطہ کرنے پر بتایا جائے گا۔ دوسری چیز، یہ سارے جو ہوتے ہیں یہ لمبی پڑھائی کا الٹرنیٹو ہوتے ہیں، یعنی جو لوگ زیادہ دیر تک پڑھائی اور عمل اور وظیفے نہیں کر سکتے ان کے لیے یہ ہوتے ہیں۔ سب سے زیادہ طاقتور اور پاورفل چیز جو ہوتی ہے وہ عمل، وظیفے اور دعائیں ہی ہوتی ہیں۔ جن کے پاس وقت نہیں ہے، کم وقت ہے، کم وقتوں میں جلدی کامیابی کے لیے یہ نقش کو ساتھ میں استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ چھوٹی پڑھائی کر کے اپنا مقصد کامیاب کرنے کے لیے یہ ایک جائز طریقہ ہوتا ہے۔ یہ جتنے بھی طریقے ہیں اس میں اگر قرآن کے آیات اور جو احادیث میں آئی ہوئی دعائیں یا حروف جو عربی ہے اور وہ عبارتیں جو جائز ہیں اگر وہ لکھی جائیں تو تعویذات جائز ہیں، ورنہ اس کے علاوہ جادو ٹونے اور الگ الگ حرکات کو لکھ کر نقش یا تعویذ استعمال کرنا ناجائز ہے۔ اس لیے جائز اور ناجائز کے فرق کے ساتھ آپ تعویذ کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی دنیا بھی کامیاب کریں گے اور آخرت میں بھی سوال سے اور عذاب سے بچیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو سمجھ کر جائز عملیات جاننے کی اور کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ناجائز سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس طرح کے ویڈیوز اگر آپ کو پسند آ رہے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسرے مسلمانوں کے ساتھ ایسے ویڈیوز کو شیئر کیا کریں، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک بھی کیا کریں۔ بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں مگر لائک نہیں کرتے، تو لائک کرنا چاہیے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔